أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. آپ فرمائیے، کیا ہم اللہ کے سوا ان بتوں کو پوجیں جو نہ تو ہمیں کچھ نفع دے سکتے ہیں اور نہ کوئی نقصان، اور کیا ہم الٹے پاؤں کفر کی طرف پلٹا دیے جائیں اس کے بعد کہ اللہ نے ہمیں اسلام کی راہ دکھائی، اس شخص کی طرح جسے شیطانوں نے زمین میں گمراہ کر دیا، وہ شخص حیران ہے کہاں جائے، اس کے ساتھ ہی اسے سیدھے راستے کی طرف بلا رہے ہیں کہ ادھر آ. آپ فرمائیے کہ اللہ کی ہدایت یعنی دین اسلام ہی ہدایت ہے، اور ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ ہم سارے جہانوں کے رب کے حضور سر جھکا دیں. وَأَنْ أَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَاتَّقُوهُ وَهُوَ الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. اور یہ کہ نماز قائم رکھو اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور وہی ہے جس کی بارگاہ میں تم سب جمع کیے جاؤ گے. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ وَيَوْمَ يَقُولُ كُن فَيَكُونُ قَوْلُهُ الْحَقُّ وَلَهُ الْمُلْكُ يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ عالم الغیب والشہادت وهو الحکیم الخبیر. اور وہی ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو ٹھیک ٹھیک بنایا، اور جس دن وہ ہر فنا شدہ چیز کو کہے گا زندہ ہو جا تو وہ فوراً زندہ ہو جائے گی، اس کا فرمان سچا ہے. اور جس دن سور پھونکا جائے گا حکومت اسی کی ہوگی، ہر چھپے اور ظاہر کا جاننے والا، اور وہی حکمت والا خبردار ہے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. اور یاد کریں جب ابراہیم نے اپنے باپ یعنی چچا آزر سے کہا، کیا تم بتوں کو اپنا خدا بناتے ہو؟ بے شک میں تمہیں اور تمہاری قوم کو کھلی گمراہی میں دیکھتا ہوں. وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ. اور ہم اسی طرح ابراہیم کو آسمانوں اور زمینوں کی ساری سلطنت دکھاتے ہیں، اور اس لیے یہ سب کچھ دکھایا کہ وہ آنکھوں سے دیکھ کر یقین کرنے والوں میں سے ہو جائیں. فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ رَآ كَوْكَبًا قَالَ هَذَا رَبِّي فَلَمَّا أَفَلَ قَالَ لَا أُحِبُّ الْآفِلِينَ. پھر جب ابراہیم پر رات کا اندھیرا آیا، انہوں نے ایک تارا دیکھا، فرمایا کیا اسے میرا رب ٹھہراتے ہو؟ پھر جب وہ ڈوب گیا تو فرمایا میں ڈوب جانے والوں کو پسند نہیں کرتا. فَلَمَّا رَأَى الْقَمَرَ بَازِغًا قَالَ هَذَا رَبِّي
فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. پھر جب چاند چمکتا دیکھا فرمایا کیا اسے میرا رب بتاتے ہو؟ پھر جب وہ ڈوب گیا تو فرمایا اگر مجھے میرا رب ہدایت نہ دیتا تو میں بھی انہی گمراہوں میں ہوتا. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. پھر جب سورج چمکتا دیکھا فرمایا کیا اسے میرا رب کہتے ہو؟ یہ تو ان سب سے بڑا ہے. پھر جب وہ ڈوب گیا تو فرمایا اے میری قوم میں بیزار ہوں ان چیزوں سے جنہیں تم اللہ کا شریک ٹھہراتے ہو. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. بے شک میں نے ہر باطل سے جدا ہو کر اپنا چہرہ اس کی طرف کیا جس نے آسمانوں اور زمینوں کو بنایا اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما افلا تتذكرون. اور ان کی قوم ان سے جھگڑنے لگی. ابراہیم نے فرمایا کیا اللہ کے ایک ہونے کے بارے میں مجھ سے جھگڑتے ہو؟ حالانکہ وہ تو مجھے پہلے ہی سیدھی راہ بتا چکا اور مجھے ان باطل معبودوں کا کوئی ڈر نہیں جنہیں تم اللہ کا شریک بتاتے ہو. ہاں میرا رب ہی میرے نفع نقصان کی کوئی بات چاہے تو وہ ہوگی. میرے رب کا علم ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے. کیا تم نصیحت قبول نہیں کرتے؟ وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ وَلَا تَخَافُونَ أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانًا فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. اور میں تمہارے شریکوں یعنی خود ساختہ معبودوں سے کیوں ڈروں؟ اور تم اس بات سے نہیں ڈرتے کہ تم نے اللہ کے ساتھ اس کو شریک ٹھہرایا جس کی اللہ نے تم پر کوئی دلیل نہیں اتاری؟ اگر تم علم رکھتے ہو تو بتاؤ دونوں گروہوں یعنی مسلمان اور مشرک میں سے امان کا زیادہ حقدار کون ہے؟ الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان میں کسی ناحق بات کی ملاوٹ نہ کی انہیں کے لیے امان ہے اور وہی لوگ سیدھے راستے پر ہیں.